बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं लाहौरियों के लिए खुशखबरी है। चुगताई लैब की वैक्सीनेशन मुफ्त कराने के लिए बड़ी ऑफर। चुगताई लैब में कोरोना की 2 खुराकें 12,250 रुपए में लगेंगी। आपको बताएं कि कोरोना की 2 खुराकें 12,250 रुपए में लगाई जाएंगी और चुगताई लैब की हेल्पलाइंस पर कॉलर्स का तांता बन गया है। वैक्सीनेशन लगवाने के लिए शहरी 03111456-789 पर राब्ता कर सकते हैं। अली रजा इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है। मजीद अपडेट्स और तफसीलात उनसे जानेंगे। अली रजा, क्या डिटेल्स हैं? आज बिल्कुल कोरोना के इस माहौल में लाहौरियों के लिए एक खुशखबरी सामने आई है। चुगताई लैब की जानिब से पीर से कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज़ कर दिया जाएगा और अभी यहाँ पर चूँकि जैसे ही ये खबर सामने आई है कि चुगताई लैब की जानिब से रशियन वैक्सीन जो कि शहरियों को लगाई जाएगी उसकी अनाउंसमेंट की गई, तो उसके बाद शहरियों की एक बड़ी तादाद है जो कि चुगताई लैब की जो हेल्पलाइन है उस पर कॉल करके अपनी जो रजिस्ट्रेशन है उसे कंफर्म करवा रही है। और इसके साथ साथ ऑनलाइन भी शहरियों की एक बड़ी तादाद है जो कि अपनी कोरोना वैक्सीन के हवाले से रजिस्ट्रेशन करे हैं और इसकी वजह से लोगों का एक तांता बन गया, चूँकि वैक्सीन लगवाने के लिए लाहौरिये तैयार हैं और चुगताई लैब की जानिब से पीर से जो है वो लाहौरियों के लिए वैक्सीन का आगाज़ कर दिया जाएगा और 2 खुराक जो हैं वो 12,250 रुपये में लाहौरियों को लगाई जाएंगी। और इस हवाले से लाहौरी जो हैं वो चुगताई लैब वालों से रुजू भी कर रहे हैं और हेल्पलाइन पर भी बार बार कॉल करके जो अपनी रजिस्ट्रेशन है उसे कंफर्म करवा रहे हैं। आज चुगताई लैब की जानिब से अनाउंसमेंट की गई है कि पीर से जो है वो अमली तौर पर शहरियों को वैक्सीनेशन का जो अमल है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। उसी हवाले से जो लोगों के रजिस्ट्रेशन है उसका प्रोसेस भी स्टार्ट हो चुके हैं। ऑनलाइन भी लोग यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं और इसके साथ साथ मज़ीद मालूमात के लिए चुगताई लैब की जो हेल्पलाइन है उस पर कॉल करके भी जो मालूमात है वो ली जा सकती है। जी अच्छा अली रजा, तो वैक्सीनेशन सेंटर तमाम चुगताई लैब्स में बनाए जाएंगे? बहुत शुक्रिया अली रजा। तक गालिबन हमारी आवाज़ नहीं पहुंच पा रही है टेक्निकल वजूहात की वजह से। अली रजा थे हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। हुकूमत की जानिब से कोरोना की तीसरी लहर के पेश नज़र लॉकडाउन पर मौसर अंदाज में अमल दरामद नहीं करवाया जा सका। दिन भर दुकानें खुली रहने के बाद इंतजामिया को एक्शन याद आ ही गया। एसी मॉडल टाउन इब्राहिम अरबाब ने चुंगी अमर सद्दू बाजार में मुतादिद दुकानें सील कर दी। इस हवाले से मजीद जानेंगे राना आजर नूर से। राना आजर नूर, बताइएगा। बिल्कुल, कोरोना की लहर के पेश नज़र का लॉकडाउन किया गया है, तो आज हफ्ते का दिन था और मुख्तलिफ इलाकों में दुकानें खोली जिस पर कार्रवाई की गई है। बात करेंगे इब्राहिम साहब, आप ऐसी मॉडल टाउन ने आपने कार्रवाई की मसूदों में दिन भर दुकानें खुल रही हैं, शाम को कार्रवाई की, किसकी वजह क्या थी? देखिए, आज सैटरडे का दिन था। जैसे आपको पता है SOPs के हवाले से इसकी नोटिफिकेशन आ चुकी है और काफ़ी सख्ती की हमने की है पूरे हफ्ते में। और दुकानदारों को जो है इतना रिलीफ दिया गया है कि उनको वीक डेज़ में जो है अलाउ किया गया है। इवन दो केसेस इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं ना कि हुकूमत पे इस वक्त प्रेशर है कि वो बिल्कुल बाज़ारें 7 दिन बंद रखें, लेकिन उसके बावजूद ये सैटरडे को जो है ये पूरी बाज़ार खुली हुई थी। मैं खुद देख के बड़ा हैरान हुआ, तो काफ़ी अंदर कार्रवाई की है। दिन भर ये मार्केट खुली रही, यहाँ कोई और नहीं आया, आप शाम को शाम को यहाँ पर आए। समझते हैं कि जो इदारे ने काम करना चाहिए था दिन भर काम करना चाहिए था? बिल्कुल इस पर काम होना चाहिए था और हम इसकी तफ्तीश करेंगे कि ये किस तरह से खुली रही। और क्योंकि बिल्कुल मेन फिरोजपुर रोड है शंघाई ब्रिज के नीचे, तो ये होना नहीं चाहिए था, लेकिन बहरहाल मेरी इस पर नज़र पड़ गई और मैंने यहाँ पे कार्रवाई की है, तो मेरे ख्याल में इनको फ़र्क पड़ेगा। दुकानें सील की आपने? मैंने एक पूरा प्लाजा किया है, उसमें है कोई 20-25 दुकानें हैं और उसके अलावा 8-9 दुकानें एक्स्ट्रा उसके अलावा इस गली में की हैं, तो मेरे ख्याल में कोई 50 के लगभग होंगी। जैसे कि उन्होंने कहा कि उनका कि यहाँ कुछ हुकूमत ने लॉकडाउन लगाया होगा, तो इसलिए जरूरी है कि दुकान था कि यहाँ पर उन्होंने कार्रवाई की है और एक प्लाजा सील करने की कोशिश की जा रही है कि लोगों को बताया जाए कि वो एहतियात बरतना कि इस वक्त जो हालात हैं वो कशीदा हैं, इसलिए दुकानदारों को चाहिए कि वो ताउन करें और जो लॉकडाउन की जो है पाबंदी करें, ताकि जो है हुकूमत को ज़्यादा प्रेशर ना पड़े और जो सेहत के मामला हैं वो बेहतर रहें और जो कोरोना की जो है वो ना बढ़ सके। जी बहुत शुक्रिया। राना आजर नूर हमारे साथ मौजूद थे, अपडेट कर रहे थे। NCOC ने माह रमज़ान के बारे गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। गाइडलाइंस मसाजिद, इमाम बारगाहों में नमाज तरावी के लिए हैं। NCOC के मुताबिक ये बताया गया है और
صحن والی مسجد امام بارگاہ میں نماز ہال میں ادا نہیں کی جائے گی، یہ گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں۔ مزید کہا گیا ہے کہ تراویح کا اہتمام مساجد امام بارگاہ کے احاطے میں کیا جائے۔ شہری سڑکوں فٹ پاتھ پر نماز پڑھنے سے گریز کریں۔ مولانا عبدالخبیر آزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں، چیئرمین رویت ہلال کمیٹی۔ مولانا صاحب بہت شکریہ، آپ کے وقت کا۔ گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں، بتائیے گا اس پہ کس طرح سے عمل درآمد کروایا جائے گا، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس تمام معاملے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ NCOC نے جو گائیڈ لائن دی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کورونا کی جو لہر ہے اور تیسری لہر ہے اور بڑی شدید قسم کی لہر ہے، تو اس میں ہمیں چاہیے کہ ان تمام SOPs پر عمل کریں، مساجد کے حوالے سے اور امام بارگاہوں کے حوالے سے، اور پھر جو کہا گیا کہ کوشش کی جائے کہ مسجد کا جو صحن ہے اس کے اندر نماز جو ہے تراویح اس کا اہتمام کیا جائے۔ تو انشاءاللہ العزیز پچھلے سال بھی جب لہر آئی تھی کورونا کی تو تمام مساجد میں، امام بارگاہوں میں اور تمام جگہوں پر اس کا خیال کیا گیا تھا۔ انشاءاللہ العزیز اس سال بھی کوشش کی جائے گی، کیونکہ یہ تیسری لہر ہے اور بہت سخت لہر ہے۔ اس میں عوام الناس کو چاہیے کہ وہ اس کا خیال کریں، اور مساجد میں جیسے کہ کہا گیا کہ قالین اور دریاں نہ بچھائی جائیں اور اس میں چٹائیوں کا استعمال کیا جائے۔ تو انشاءاللہ العزیز میں سمجھتا ہوں کہ عوام الناس ان تمام SOPs پر عمل کریں۔ انشاءاللہ العزیز یہ جو عبادات ہیں اور جو رمضان المبارک ایک مبارک مہینہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا فرمانے والے ہیں، اس کا پورا احترام ہوگا اور ایک اچھے طریقے کے ساتھ عبادات ہو سکیں گی، اور گڑ گڑا کر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی سے ہمیں توبہ استغفار کرنی چاہیے تاکہ اس وبا کا خاتمہ ہو۔ تو ابھی اس کے حوالے سے ایک علماء کی مشاورت اور ایک میٹنگ آئندہ 1-2 دن میں ہونے والی بھی ہے، جو کہ صدر پاکستان اس کو لیں گے، تو انشاءاللہ اس میں بھی جو فیصلے ہوں گے کوشش کی جائے گی کہ ان پر بھی عمل درآمد جو ہے وہ کروایا جائے۔ راما صاحب، تو یہ حفاظتی اقدامات تو طے ہو چکے ہیں کہ کیا ہیں، کس طرح سے معاملات چلیں گے، لیکن اس پر عمل درآمد کو کیسے یقینی بنایا جائے گا؟ کیا اضافی اہلکار تعینات کیے جائیں گے ان مساجد میں جو کہ SOPs کو انشور کروا سکے؟ نہیں، ہم نے پچھلے سال بھی آپ کو یاد ہوگا اور آپ کے ٹیلی ویژن چینل بھی دکھاتے رہے کہ ہم نے تمام SOPs پر عمل کرانے کے لیے اپنے جو لوگ ہیں ان کو بھی رکھا، اور اس کے علاوہ ہم نے ممبر محراب سے بھی آواز کو لگایا۔ جی الحمدللہ ہماری باشعور عوام اور قوم جو ہے اس بات کو سمجھتی ہے کہ یہ کوئی حکومت یا NCOC ایسے بات نہیں کر رہی، بلکہ اس وقت پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا کو اس نے اپنی لپیٹ میں اس وبا نے لیا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنی فیملیوں کو بھی بچائیں، اپنے خاندانوں کو بھی بچائیں، اور اس کا جتنا تدارک کیا جا سکے وہ بھی ہو، اور عبادات بھی جو ہیں وہ بھی ہوں، کیونکہ اللہ کے رجوع کے بغیر اس سے ہمیں نجات نہیں مل سکتی۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ استغفار جو ہے وہ کی جائے، تسبیحات پڑھی جائے، اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد کیا جائے۔ باقی جو بھی SOPs NCOC نے دیے ہیں یا اس کے بعد بھی کچھ چیزیں آئیں گی، ہم کوشش کریں گے کہ اس پر عمل درآمد جو ہے ضرور کروایا جائے، مساجد میں بھی اور امام بارگاہوں میں بھی اور تمام جگہوں پر اس کو نافذ العمل کیا جائے، اس کو نافذ العمل کیا جائے۔ بہت شکریہ۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔
صحن والی مساجد امام بارگاہ میں نماز ہال میں ادا نہیں ہوگی، گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں۔ اس حوالے سے گورنمنٹ کی جانب سے NCOC نے ماہ رمضان کے بارے میں یہ گائیڈ لائنز ہیں جو کہ جاری کی ہیں، اور اس پر کس طرح سے عمل درآمد کروایا جائے گا اس حوالے سے مولانا عبدالخبیر آزاد تھے جو کہ ہمیں اپنے موقف سے آگاہ کر رہے تھے۔ گائیڈ لائنز مساجد امام بارگاہوں میں نماز تراویح کے لیے ہیں، اور صحن والی مساجد امام بارگاہ میں نماز ہال میں ادا نہیں کی جائے گی، اور مزید کہا گیا ہے، ہدایت کی گئی ہے کہ تراویح کا اہتمام مساجد امام بارگاہ کے احاطے میں ہی کیا جائے۔ شہری سڑکوں فٹ پاتھ پر نماز پڑھنے سے گریز کریں، یہ بھی گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں۔ شہریوں کے لیے مساجد امام بارگاہوں میں وضو کرنے پر پابندی عائد ہوگی۔ نمازی حضرات گھر سے وضو کر کے مسجد امام بارگاہ آئیں۔ مساجد امام بارگاہوں میں قالین دریاں نہیں بچھائی جائیں گی، اور مساجد امام بارگاہوں میں نماز فرش پر ادا کی جائے گی۔ یہ گائیڈ لائنز جاری کی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسکولوں کی اپ گریڈیشن میں تاخیر کا ملبہ اورنج لائن اور میٹرو بس منصوبے پر گرا دیا۔ کہا ان منصوبوں کے لیے 30 ارب نہ دینے پڑتے تو صوبے کے تمام اسکول اپ گریڈ کروا دیتے۔ سیاسی مخالفین اور اتحادیوں کو تنقید سے پہلے اپنے معاملات درست کرنے کا مشورہ دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے ایلیمنٹری اسکولوں کی اپ گریڈیشن منصوبے کا آغاز کر دیا۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اورنج لائن اور میٹرو بس منصوبہ 30 ارب روپیہ کھا گئے۔ صوبے کے 10 پسماندہ اضلاع کے اسکولوں میں کھانے کی فراہمی پر غور کر رہے ہیں۔ جو پسماندہ ترین اضلاع ہیں اس کے اندر جائزہ لیا جائے کہ ہم اگر دن کو بچوں کو فری کھانا دے سکیں ان اضلاع کے اندر، اس کے لیے بھی مجھے پروپوزل چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے اتحادیوں اور سیاسی مخالفین کو مشورہ دیا کہ پہلے وہ اپنے معاملات درست کریں پھر ان پر تنقید کریں۔ ہم اپنی پرفارمنس پہ توجہ دیتے ہیں اور ہم میرٹ پہ توجہ دیتے ہیں اور ہم اپنا کام کرتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم ادھر ادھر کی باتوں میں اپنا وقت ضائع کریں، تو میرے خیال میں ہمارے لیے بہتر یہی ہے کہ ہم اپنے ڈیسیژن کریں اور اپنا کام کریں۔ میرے خیال میں پہلے تو وہ اپنے جو معاملات ہیں ان کو دیکھیں۔ کورونا ویکسینیشن کے لیے نجی شعبے کو بااختیار بنانے پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ اس ضمن میں NCOC کی ہدایات پر عمل کیا جائے گا۔ وفاقی حکومت کے ساتھ مل کے اس کو ہم چاہیں گے کہ کوئی بھی میکانزم اس طرح سے ہو کہ ہم پورے پنجاب کو ویکسینیٹ کر سکیں۔ اس کے لیے کس طرح سے ہمیں وسائل چاہیے اور کس طرح سے ہم اس کو کر سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان نے نون لیگ پر تنقید کا موقع ہاتھ سے نہ جانے دیا، جبکہ وزیر تعلیم مراد راس نے کورونا وبا کے دوران سکولوں کی اپ گریڈیشن کو انقلابی قدم قرار دیا۔ کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ قذافی بٹ، سٹی 42۔ جہانگیر ترین اور علی ترین نے منی لانڈرنگ اور کارپوریٹ فراڈ کیس میں عبوری ضمانتیں کرا لیں۔ دونوں کو FIA کے سامنے شامل تفتیش ہونے کا حکم دیا گیا۔ جہانگیر ترین نے FIA کے کردار پر سوال اٹھایا، میڈیا ٹرائل کا شکوہ بھی کیا۔ منی لانڈرنگ اور کارپوریٹ فراڈ کیس کا معاملہ، جہانگیر ترین اور علی ترین اپنے وکلا کے ہمراہ ضمانتوں کے لیے پیش ہوئے۔ ایڈیشنل سیشن جج حامد حسین نے 1 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض 10 اپریل تک عبوری ضمانت منظور کر لی۔ بینکنگ کورٹ نے منی لانڈرنگ کیس میں 7 اپریل تک ضمانت منظور کرتے ہوئے 5-5 لاکھ روپے مالیت کے مچلقے جمع کرانے کا حکم دیا۔ سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جہانگیر ترین نے کہا کہ ان کے کیس کا FIA سے کوئی تعلق نہیں۔ FIA نے منی لانڈرنگ کا ایک لفظ جان بوجھ کر شامل کر کے تحقیقات شروع کی۔ کیا ان کو باقی 80 ملیں نظر نہیں آئیں؟ 6 سے 10 سال پہلے کے ایسے چیزیں جو کہ کمپنی نے کی ہیں، فیصلے کیے ہیں کمپنی نے، ان فیصلوں کو چیلنج کر رہے ہیں، اور مگر یہ ان کا کام بھی نہیں ہے، FIA کا کام نہیں ہے۔ اگر کوئی کرے تو SECP کرے، FBR کرے، اور لوگ کریں۔ اس کو انہوں نے جان بوجھ کے FIA کو اس نے دیا ہے کہ منی لانڈرنگ کا ایک لفظ ڈال دیں اور اس کو کرمنل کیس بنا دیں۔ دونوں عدالتوں کی جانب سے جہانگیر ترین اور علی ترین کو FIA کے سامنے شامل تفتیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین عمران صدیقی کے ہمراہ شاہین عتیق، سٹی 42۔ کورونا سے جاں بحق افراد کی تدفین طے شدہ SOPs کے مطابق ہوگی۔ ضلع انتظامیہ نے شہر کے 18 ہسپتالوں کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹس کو مراسلہ ارسال کر دیا ہے۔
कोरोना की मूंज और लहर के आगे बंद बांधने के लिए मजीद इकदामात का फैसला कर लिया गया। जिला इंतजामिया ने कोरोना से जांबहक अफराद का जनाजा और तदफीन SOPs के मुताबिक कराने की ठान ली। डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने शहर के 18 अस्पतालों के MS साहिबान को खत लिख दिया, जिसमें कहा गया कि कोरोना के मरीजों की अमवात की इत्तला अस्पताल इंतजामिया फौरी तौर पर जिला इंतजामिया के कंट्रोल रूम को देने की पाबंद होगी। डिप्टी कमिश्नर लाहौर का कहना है कि रेस्क्यू 1122 मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन और सिविल डिफेंस के अमले की निगरानी में गुस्ल, जनाजा और तदफीन होगी। बहुत जरूरी है कि हम तमाम SOP जो पहले हम बनाए गए थे उनको दोबारा इम्प्लीमेंट किया जाए। उसके लिए हमने कल दोबारा नोटिफाई कर दिया है। MS को जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं तमाम हॉस्पिटल्स को उनको बता दिया गया है कि उन्हीं SOPs पे अमल होगा। बॉडी की जो तदफीन है उसको किस तरीके से आपने दफन करना है, उसके लिए 1122 जो है वो बाकायदा तौर पर कार्रवाई करेगा और बाकायदा लिबास पहन के कॉफिन के साथ। शहर के जिन अस्पतालों को मरासला जारी किया गया है इनमें जिना अस्पताल, जनरल अस्पताल, चिल्ड्रन अस्पताल, म्यू अस्पताल, सर्विसेज अस्पताल शामिल हैं। एक्सपो सेंटर, गंगाराम अस्पताल, शेख ज़ायद अस्पताल, इत्तफाक अस्पताल, आदिल अस्पताल और बहरिया इंटरनेशनल अस्पताल को खत लिखा गया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।